سابق کیوں کا پہ ڈائریکٹر جناب افضل سلیری صاحب اور میرے رائٹ پر بیٹھے ہوئے میرے دوست محترم اساتذہ کرام، آپ سب لوگوں کی اجازت سے تقریر کرنے کا بالکل وقت نہیں ہے، مگر صرف دو چار باتیں کہنا چاہوں گا۔ پاکستانی ٹیم سید حاجی عبدالمنان آغا، عبداللہ عریم، عبدالوہاب پرانی اور جو بلوچستان سے تعلق رکھنے والے اور اساتذہ کرام ہیں، اس کے علاوہ پاکستان سے جتنے بھی ہیں، شاندار انداز میں اس کو پید تک بھی تک پہنچایا۔ میں آپ سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور سلام پیش کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی میرے مہمان آئے ہوئے ہیں، ہو سکتا ہے میں نے کسی کا نام نہ لے لیا ہو، جو کھلاڑی باہر سے آئے ہیں، ہو سکتا ہے کہ کبھی بھی شیو کی خدمت میں، میں آپ سب سے معذرت چاہتا ہوں اور جتنے بھی مہمان آئے ہیں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔